الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم، فبأيهم اقتديتم اهتديتم؟ أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. برادران اسلام، الحمد لله ابتداء محرم سے لے کر آج تک اصحاب رسول رضوان اللہ علیہم اجمعین کے فضائل، شمائل، عظمت، شہادات کا ذکر ہو رہا ہے. آج کے خطاب میں انشاءاللہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں عرض کریں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد خلافت جو ہے وہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی، چونکہ آپ کے بڑے بیٹے وہی تھے. لیکن کچھ عرصے کے بعد حضرت حسن نے اپنے بھائی حضرت حسین سے مشورہ کیا کہ حالات ہمارے قابو میں نہیں ہیں، قصاص عثمان لینے کی ہم میں طاقت نہیں ہے، اور جو کچھ ہوا ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس کا تاریخ میں اس المیہ کا اس کا کوئی مثال نہیں. تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کا کیا؟ انہوں نے کہا میرا مشورہ یہ ہے کہ ہم حضرت معاویہ کے ہاتھ پہ بیعت کر کے خلافت ان کو دے دیں، ان میں صلاحیت بھی ہے، ان میں قوت بھی ہے،
اور انہیں اللہ کے پیغمبر نے دعا بھی دی تھی کہ اللہم وحدہ وحدہ بہی وجعلہ ہادیا، اور ایک دفعہ دعا دی تھی کہ اللہم علمہ الکتاب وقہ العذاب ومکنہ فی البلاد. تو اللہ کے نبی کی دعائیں بھی اس کے ساتھ ہیں. انہوں نے حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام بھیجا اور اپنے تمام اہل مدینہ کے ارباب حل و عقد سے بشرا کر دیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئے تو حضرت حسن نے ان کے ہاتھ پہ بیعت کر لی. تو اب یاد رکھیں کہ اس بیعت کرنے کے بعد حضرت معاویہ باقاعدہ خلیفہ ہو گئے. صحابی تو خیر پہلے بھی تھے لیکن اب خلافت ان کو مل گئی. اور بھائیوں نے اور لوگوں نے بھی حضرت حسن کو مبارکباد دی کہ آج اللہ کے نبی کا وہ فرمان سچا ہو گیا ہے جو فرمایا تھا کہ ان ابنی ھذا لسید لعل اللہ ان یصلح بہ بین الفئتین العظیمتین من المسلمین، کہ یہ میرا بیٹا سردار ہے، اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ دو بڑی جماعتوں میں سلو کروائیں گے. اور ساتھ یہ بھی کہا کہ فئتین عظیمتین من المسلمین، وہ دونوں جماعتیں ہوں گی مسلمان لیکن اختلاف ہوگا. اسلام میں تو کوئی شبہ نہیں تھا، اختلاف ہو جاتے ہیں. اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ کی اور حضرت معاویہ کے درمیان جنگ ہوئی، دونوں طرف لوگ شہید ہو گئے، تو ان قتلہ کے بارے میں کیا آپ کا فتویٰ ہے؟ آپ نے فرمایا قتلانا و قتلاہم فی الجنہ، دونوں کے قتلہ جو ہیں وہ جنت میں ہیں. ہم خلیفہ برحق تھے اور وہ مجتہد مفتی تھے، اجتہاد تو ان نے بھی کیا لیکن ان سے خطا ہو گئی. اور مجتہد اگر مفتی بھی ہو تو اس کو پورا اجر ملتا ہے. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان دونوں نے، یعنی معاویہ نے اور ان کے والد ابو سفیان نے، ان دونوں نے فتح مکہ کے موقع پر حضور کے ہاتھ پہ اسلام لائے، بیعت کی. حضور کو بڑی خوشی ہوئی چونکہ قرابت داری بھی تھی، رشتے داری بھی تھی ابو سفیان سے، اور پھر تو حضرت امیر معاویہ سے بھی رشتے داری ہوئی کہ ام حبیبہ آپ کی بیوی بنی، وہ ان کی بہن تھی. انہوں نے یہی کہا ہے کہ ان دونوں باپ بیٹے نے فتح مکہ کے موقع پر اسلام لائے ہیں. لیکن ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی عنہ نے اور حافظ ابن حجر نے کہا ہے کہ نہیں، وہ اسلام حضرت معاویہ پہلے لا چکے تھے، فتح مکہ سے پہلے اسلام لا چکے تھے، صرف ظاہر نہیں کیا تھا. ظاہر انہوں نے فتح مکہ کے موقع پہ کیا. بہرحال کسی بھی حالت میں ہوں تو وہ اس تیسری جماعت میں شامل ہو گئے، متبعین میں، کیونکہ تین جماعتیں ہیں جن کا ذکر اللہ نے قرآن پاک میں کیا ہے. والسابقون السابقون من المہاجرین ایک، والانصار دو، والذین اتبعوہم بإحسان تیسری جماعت ہے. تو یہ تیسری جماعت میں تو ہیں. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اب ہم مہاجرین میں تو شامل نہیں ہو سکتے، ان کا دور گزر گیا،
انصار میں بھی نہیں ہو سکتے. اب صرف ایک دور باقی ہے ان کی اتباع کرنے کا, تو جو ان کی اتباع نہیں کرے گا وہ بھی سمجھے کوئی اسلام سے نکل گیا. اگر وہ صحابہ کی اتباع نہیں کرتا, والذین اتبعوہم میں نہیں آتا, اور اتباع بھی احسان خالص دل کے ساتھ کرے, رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, ان پہ اللہ راضی ہے, جو اس میں بھی نہ ہو اس کا مطلب ہے کہ نعوذ باللہ وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو. کیونکہ کفر اسلام صحابہ کے بارے میں جو آدمی بھی نعوذ باللہ ان کے بارے میں تبرع کرتا ہے, ان کی شان میں گستاخی کرتا ہے, تو اس کے کفر میں کوئی شک نہیں. چونکہ قرآن کہتا ہے کہ جب ہجرت کا وقت تھا, اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین, جانے والے ثانی اثنین تھے, نکالنے والے کافر تھے. تو آج بھی ان کو جو اپنے دل سے نکالیں گے اس راشک کا بھی ڈالے کہ وہ بھی کافر ہیں. حضرت امیر معاویہ کے بارے میں حضرت حمیری فرماتے ہیں کہ میں نے ایسا حوصلے والا بندہ نہیں دیکھا, بڑے بردبار اور بڑے با حوصلہ, حتیٰ کہ حضور فرماتے تھے کہ احلم امتی, میری امت کا سب سے بڑا حوصلے والا معاویہ ہے رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اور دوسرا انہوں نے فرمایا کہ ان کی سادگی دیکھ کے میں حیران ہوتا ہوں, حالانکہ وہ تو حضرت حسن حسین جب کبھی ملنے آتے دو دو لاکھ ہدیہ پیش کر دیتے, لیکن اپنے کپڑے ان کے پھٹے ہوئے ہوتے, ان پہ ٹانکیاں لگی ہوتی. فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں نے ان کو دیکھا شام میں کہ آپ اونٹنی پہ سوار ہیں اور پیچھے آپ کا خادم ہے, لیکن آپ کے قمیص پہ ٹانکیاں لگی ہوئی ہیں, حالانکہ اس وقت وہاں کے وہ حاکم تو وہی تھے, لیکن سادگی تھی طبیعت میں. اور سب سے پہلی دفعہ جب بیڑا تیار ہو گیا جس کے بارے میں حضور نے فرمایا تھا, حضور بی بی ام حرام کے گھر میں آرام کر رہے تھے, آپ کی نیند کھلی اور مسکراتے ہوئے اٹھے. بی بی ام حرام نے پوچھا کہ حضور مسکرا رہے ہیں خیر کی؟ فرمایا کہ ہاں, اللہ نے مجھے میری جماعت دکھائی ہے جو دریا کے سمندروں کے اوپر بحری بیڑوں میں سوار ہو کے جہاد کر رہی ہے. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اوجب ان کے لیے جنت میں نے واجب کر دی. تو بی بی ام حرام نے کہا کہ حضور میرے لیے دعا کریں, اللہ مجھے بھی ان میں شامل کریں, اب میں انت منہم انشاءاللہ تم بھی ان میں ہو. دوسرے دفعہ بھی حضور نے یہی خواب دیکھا, تو اس بحری بیڑے کی کمان اور قیادت کرنے والے حضرت معاویہ تھے, جنہوں نے سمندروں کے ذریعے اسلام کو اتنا آگے پھیلا دیا کہ آدمی تصور نہیں کر سکتا ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے قیصریہ میں جب لڑائی ہوئی تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس جنگ میں 80,000 عیسائیوں کو ذبح کیا, اور اس انداز سے جنگ لڑی کہ وہ سوچ ہی نہیں سکے کہ فوجیں کہاں سے آ رہی ہیں. اسی طرح بادشاہ کسرا نے اپنے دوستوں کو جمع کیا اور کہا کہ آج کل حضرت معاویہ نے تو اپنا دارالخلافہ بھی شام بنا دیا ہے, حضرت علی نے کوفے بنایا تھا, تو اب مدینہ منورہ جو ہے تقریباً وہ خالی ہے, تو اگر ہم حملہ کریں تو مدینہ منورہ پہ فوراً قبضہ ہو سکتا ہے. یہی خبر جب حضرت معاویہ کو پہنچی
تو ان نے فوراً اپنا تیز سوار گھوڑے والا بھیجا اور ان کو خط لکھا کہ یا ابن الکلب، اے کتے کے بیٹے، ان اردت المدینہ، تھا اگر تم نے مدینہ کا ارادہ بھی کیا نا تو میں ان کا سپاہی بن کے لڑوں گا اور تیری لاش اٹھانے والا بھی کوئی نہیں ہوگا، خبردار مدینہ کا کبھی ارادہ نہ کرنا. اس کو جب خط ملا نا تو بالکل وہ ٹھہر گیا، گھبرا گیا. اس کے بعد اس نے ہمت نہیں کی کہ مدینہ منورہ پہ حملہ کرے. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، کیونکہ خوارج کو آپ سے بڑی دشمنی تھی، ان کے بارے میں انہوں نے، خوارج کے سردار جو تھے ابن سبا والے، ان نے میٹنگ کی. ان نے کہا بھی اس وقت تین طاقتیں ہیں، ایک حضرت معاویہ ہے، ایک حضرت عمر بن العاص ہیں، اور آپ نے فرمایا کہ ایک حضرت عمر بن العاص ہیں اور ایک حضرت معاویہ اور ایک حضرت علی ہیں. اگر ان طاقتوں کو ختم کر دیا جائے تو مسلمانوں کی قوت مٹ جائے گی. ان تینوں نے مشورہ کیا تو بکر ابن تمیمی نے کہا کہ بھی میں عمر ابن العاص کو قتل کروں گا. برک ابن عبداللہ نے کہا کہ میں حضرت علی کو قتل کروں گا. اور عبد الرحمن ابن ملجم نے کہا کہ میں امیر معاویہ کو قتل کروں گا. اور پروگرام بھی یہ تھا کہ 17 رمضان کی رات ہو، صبح کی نماز ہو، تینوں مختلف مقامات پر حملہ ایک وقت میں کریں تاکہ ایک وقت میں ہی مسلمانوں کی قوت ختم ہو جائے. اللہ کی شان دیکھیں کہ حضرت عمر بن العاص کے بجائے اس دن کوئی نماز پڑھانے اور آدمی آیا، آپ تشریف نہیں لے آئے. نتیجہ یہ نکلا کہ وہ بیچارہ شہید ہو گیا. اسی طریقے سے حضرت معاویہ پر جس آدمی کو مقرر کیا گیا تھا اس نے بھی عین اسی وقت پہ حملہ کیا، لیکن وار اوچھا پڑا، آپ شہید نہیں ہوئے. زخمی تو ہو گئے لیکن شہید نہیں ہوئے. اسی کے بعد سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کو اتنا غلبہ دیا کہ جب آپ نے اقتدار سنبھالا تھا تو اس وقت اسلام 24 لاکھ میل پہ تھا، اور اب جو ہے وہ 48 لاکھ مربع میل پہ اسلام کا پرچم لہرا گیا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوستوں سے مشورہ کیا کہ اب میں بہت کمزور ہو گیا ہوں، کیا مقصد ہے تمہارا مشورہ ہے کہ میں یزید کی بیعت کر لوں تاکہ میری موت کے فوراً بعد بھی اختلافات نہ ہو جائیں، اور اگر اس نے اچھے کام کیے تو کامیاب رہے گا. تو آپ نے یزید کو اپنا نامزد خلیفہ مقرر کیا اور اللہ سے دعا مانگی کہ یا اللہ اگر یہ میرا فیصلہ حق پر ہے تو اس کی مدد کرنا، اور اگر میرا فیصلہ غلطی پر ہے تو اس کو قائم نہ رکھنا، نہ اس کے اقتدار کو قائم رکھنا. یہ ہمارے بہت سارے لوگ جو ہیں نا جی پروپیگنڈا کرو جی یزید کو نے خلافت دی اور یزید کو خلافت دی. اللہ کے بندے، اللہ کے پیغمبر حضرت داؤد نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی تو خلافت دی، وہ بھی تو ان کے بیٹے تھے. بیٹے کو دینا اگر ناجائز ہے تو ولقد آتینا داؤد و سلیمان علما، اور انہوں نے باقاعدہ خلافت سنبھالی اور حضرت داؤد کے ہوتے ہوئے ایسے فیصلے کیے کہ جس کو دیکھ کے دنیا دنگ رہ گئی. وفہمناها سلیمان،
تو یہ ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے کہ بعد میں اگر یزید نے اس کے اعمال خراب ہو گئے اور حضرت سیدنا حسین کی شہادت کا واقعہ پیش آیا تو اس میں سیدنا معاویہ کو نعوذ باللہ برا بھلا کہنا جو ہے یہ تو بہت بڑی زیادتی ہے، ان کا اس میں کیا گناہ ہے؟ اور وہ صحابی رسول تھے، یاد رکھو، اور صحابی اور غیر صحابی کے درمیان عبداللہ ابن المبارک رحمۃ اللہ علیہ، یہ اتنا بڑا آدمی ہے عبداللہ ابن المبارک کہ محدثین نے لکھا ہے کہ جب اس کا نام لیا جائے تو اللہ کی رحمت برستی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن المبارک رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز میں اور حضرت معاویہ میں کیا فرق ہے؟ یعنی سوال کرنے والا بھی عجیب تھا کہ صحابہ کی آخری صف کے بندے کا ذکر کیا اور تابعین کی صف اول کے بندے کا ذکر کیا، کہ عمر ابن عبدالعزیز کو ثانی عمر بھی کہا جاتا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن المبارک نے جب سنا فرمایا عجیب بات ہے، ہائے ہاتھ ہائے ہاتھ، کاش تمہیں تمہاری ماں نے نہ اٹھایا ہوتا، کیا کہہ رہے ہو؟ حضرت معاویہ صحابی ہیں، ان کا جہاد کے وقت جو گھوڑے کے پاؤں سے مٹی اڑ کے ان کے ناک میں پہنچی ہے، عمر ابن عبدالعزیز تو اس میل کے برابر بھی نہیں ہے، چونکہ عمر ابن عبدالعزیز صحابی نہیں ہے اور وہ صحابی ہیں، اور غیر صحابی جو ہے وہ صحابی کا بدلہ اور صحابی کا مقابل نہیں ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی اور وہیں شام میں ہی آپ کو دفن کیا گیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہم۔